रास्ता 7 जनवरी से लेना होगा स्कूल का रास्ता। मौसमी सरमा की तातीलात में इजाफा नहीं होगा। 6 जनवरी के बाद लाहौर के तमाम तालीमी इदारे खुल जाएंगे। सेक्रेटरी एजुकेशन गुलाम फरीद ने तमाम अफवाहों का गला घोंट दिया। कोरोना केसेस बढ़ने पर स्कूलों में छुट्टियां बढ़ाने की तजवीज जेर गौर थी। तहम सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन गुलाम फरीद ने गैर यकीनी सूरत हाल खत्म करते हुए वाजे किया है कि छुट्टियों में तोसी नहीं की जा रही और तमाम स्कूल्स शेड्यूल के मुताबिक अपनी मुकर्ररा तारीख पर खुलेंगे। हुकूमत ने 6 जनवरी तक सरमा की छुट्टियों का ऐलान किया है। जुमे को स्कूल खुलेंगे और इसके बाद तलबा हफ्ता, इतवार और पीर को दोबारा 3 दिन छुट्टियां करेंगे। सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन के मुताबिक हफ्ते में 3 दिन छुट्टी की पॉलिसी 15 जनवरी तक जारी रहेगी। लाहौरियों को कोरोना की एक और लहर का सामना है। 24 घंटों में कोरोना के 241 मरीज सामने आ गए। मस्बत केसेस की शरह 4% तक पहुंच गई। ओमिक्रॉन वेरिएंट के भी 19 मरीज रिपोर्ट हुए। ओमिक्रॉन से मुतासर अफराद की तादाद 170 हो गई। कोरोना वायरस लाहौरियों की जान छोड़ने को तैयार नहीं। मरीजों की तादाद मुसलसल बढ़ रही है। 24 घंटों में कोरोना के 241 नए मरीज सामने आ गए। मस्बत केसेस की शरह भी 4% तक पहुंच गई। दूसरी जानिब ओमिक्रॉन वेरिएंट के मरीज भी मतवातिर रिपोर्ट हो रहे हैं। 19 नए मरीज रजिस्टर होने के बाद मुतासर अफराद की तादाद 170 हो गई है। वाइस चांसलर UHS प्रोफेसर जवेद अकरम ने कहा कि अभी कोरोना से जंग जीते नहीं हैं। एहतियाती तदाबीर नजरअंदाज करना जहालत होगी। मास्क नामी चीज़ें एक तारीख का हिस्सा बन गई हैं। सैनिटाइज़र वैसे ही नहीं कहीं नज़र आ रहे, कोई इस्तेमाल भी नहीं कर रहा, कोई हाथ नहीं धो रहा। ये रवैये बहुत ख़तरनाक हैं। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये एक हम वाइल्ड फायर की तरफ जा रहे हैं। इस वक्त बहुत ज़्यादा हाई अलर्ट पे हमें रहना चाहिए। दूसरी तरफ हुकूमत ने 30 साल से जायद उम्र के अफराद को कोरोना की बूस्टर डोज लगाने का फैसला किया है। वो अफराद जिनकी वैक्सीनेशन को 6 माह हो चुके हैं वो बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। बूस्टर डोज से कोरोना के खिलाफ कुव्वत मुदाफत में इजाफा होगा। अजमत अवान, सिटी 42। शहर के मौसम की बात करेंगे। गुज़श्ता 24 घंटे से लाहौर में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। बंद रोड, मजंग चुंगी, गलाल मंडी, शाहदरा, समनाबाद, इकबाल टाउन, मुस्लिम टाउन समेत दीगर इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। उस्मान खादिम कम्बो हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानेंगे मौसम की शहर में इस वक्त क्या सूरत हाल है। उस्मान, बताइएगा। जी, गुज़श्ता 24 घंटे से जो है वो शहर के अंदर कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। इस वक्त भी मैं लाहौर के अंदर जो है कायद आज़म इंडस्ट्रियल स्टेट का ये इलाका है जहाँ पे मौजूद हूँ और यहाँ पे भी जो है काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है क्योंकि 24 घंटे गुजर चुके हैं जो वक्तन बारिश हो रही है। इसकी वजह से शहर के जो नशेबी इलाके हैं वो भी ज़ेर आब आ चुके हैं जिसकी वजह से शहरियों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसके अलावा शहर के कई ऐसे मुतअद्दिद इलाके हैं जहाँ पे काफ़ी घंटों से लोड शेडिंग जारी है। इस वक्त भी इकबाल टाउन, मुस्लिम टाउन का इलाका ऐसा है जहां पे शाम 5 बजे से बिजली गायब है और अभी तक बिजली नहीं आई है। महकमा मौसमियात की जानिब से यह भी पेशिनगोई की गई है कि अगले 48 घंटे जो हैं उनमें मजीद बारिश होगी और इसी तरह से वक्तन बारिश का सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। अगर गुज़श्ता रोज़ की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा गुज़श्ता 24 घंटों में बारिश पानी वाला तालाब के इलाके में हुई है। इसी तरह से मुख्तलिफ जो लाहौर के इलाके हैं वहाँ पे वक्तन जो है वो बारिश का सिलसिला जारी है। इस वक्त भी शहर के कई इलाके ऐसे हैं जहाँ पे तेज़ बारिश हो रही है जबकि ठंडी हवा जो है वो भी बारिश के साथ चल रही है जिसकी वजह से सर्दी की शिद्दत में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हो गया। इस वक्त लाहौर शहर का जो दर्जा हरारत है वो 10 डिग्री सेंटीग्रेड है जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से बताया गया है कि कम से कम दर्जा हरारत जो है वो रात के वक्त 7 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है और जैसे ही ये बारिश आगे से आगे बढ़ती जाएगा, इसका सिलसिला आगे चलता जाएगा तो दर्जा हरारत मज़ीद कम होता जाएगा और सर्दी की शिद्दत में जो है वो और इजाफा होता जाएगा। इस वक्त जो बारिशों का सिस्टम है वो लाहौर शहर की जो फ़िज़ाई हदूद है उसके अंदर मौजूद है और बारिशें जो हैं वो जारी हैं। आइंदा 48 घंटे भी जो हैं उसके बारे में यही कहा जा रहा है कि बारिश जारी रहेगी। शहरी जो हैं वो इस हवाले से अपने इंतजामात मुकम्मल रखें ताकि उनको किसी भी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। जी, किसी भी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। उस्मान, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर में नॉन स्टॉप बारिश। फिरोजपुर रोड, जेल रोड, केनाल रोड, नाखुदा चौक, रेलवे स्टेशन, शाहदरा, इकबाल टाउन और मुगलपुरा के इलाके भीग गए। नशेबी इलाकों में पानी जमा होने लगा। अहम शाहराहों पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर रही। लाहौर में सुबह से ही बारिश की झड़ी लगी। कभी बूंदाबांदी तो कभी हल्की बारिश का सिलसिला दिन भर जारी रहा।
مسلسل بارش سے سڑکیں زیر آب آ گئی اور شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ فیروزپور روڈ پر کئی مقامات پر 1 فٹ تک پانی کھڑا ہو گیا۔ جیل روڈ، کینال روڈ، جوہر ٹاؤن، لکشمی چوک، پانی والا تالاب، ناخدا چوک، ریلوے اسٹیشن، مغل پورہ، باغبان پورہ، فرخ آباد، سمنا آباد، گلشن راوی، مال روڈ، رائے ونڈ اور اطراف کے علاقوں میں نان سٹاپ بارش ہوئی۔ شاہدرہ ٹاؤن کے متعدد علاقوں اور گلیاں زیر آب آ گئیں۔ گلبرگ ای بلاک کی گلیوں میں پانی کھڑا ہو گیا۔ سیشن کورٹ کی احاطہ عدالت میں پانی جمع ہونے سے سائلین اور وکلاء کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ ریگل چوک اور ٹمبر مارکیٹ میں بارش کے پانی کا فوری نکاس ممکن نہ بنایا جا سکا۔ شادمان میں بھی سڑکیں زیر آب آ گئیں۔ چاروں طرف اتنا بھرا ہوا ہے جیسے یہاں پہ کوئی والی بارش نہیں ہے ہمارے لاہور کا۔ وزیر اعظم پنجاب صاحب دیکھیں لاہور کا حال دیکھیں، آپ کی موجودگی میں ہمارا کیا حالات ہو گئے ہیں۔ مطالبہ یہی کریں گے کہ عوام کو ان کے حقوق دے دیے جائیں، عوام کو حقوق دے دیے، جو عوام کے لیے کام نہیں کر سکتا ان کو چاہیے باعزت طور پر اپنے گھروں کو چلے جائے۔ کوئی بھی ادھر سے نہیں گزر سکتے، گاڑی بھی ادھر، یہ کھڈے بنی آپ کو یہ نظر آ رہے ادھر سے۔ ابھی تقریباً 5 منٹ پہلے بھی ایک کار پنچر ہوا تھا تو ہم نے خود اپنی مدد آپ کی تحت ادھر سے نکال لی۔ انتظامیہ کی نااہلی سے کھلے مین ہال میں LPG سلنڈر سے لدا ٹرک پھنس گیا، جسے نصف گھنٹے کی کوشش کے بعد نکالا گیا۔ گاڑیوں میں سوار شہری بھی مشکلات سے دوچار ہوتے رہے۔ شہر بھر میں بادل ابر رحمت تو بن کے برسا، لیکن جگہ جگہ پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے شہریوں کو مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ کیمرہ مین علی شیخ کے ساتھ مائدہ وحید، سٹی 42۔ شہر میں لگاتار ہونے والی بارش کی وجہ سے لیسکو کا ترسیلی نظام متاثر، کمپنی کے 200 سے زائد فیڈرز ٹرپ ہو گئے۔ متعدد علاقوں میں ٹرانسفارمر جلنے کی وجہ سے گھنٹوں بجلی کی فراہمی معطل رہی۔ شہر میں مسلسل بارش کی وجہ سے لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کے ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن سسٹم میں خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے متعدد علاقوں میں بجلی کی سپلائی معطل رہی۔ ذرائع کے مطابق شہر میں بارش کی وجہ سے لیسکو کے 200 سے زائد فیڈرز ٹرپ ہوئے۔ گجر پورہ، باغبان پورہ، مکلور روڈ، ڈیوس روڈ، مناواں، واہگہ، بادامی باغ، گلشن راوی، سمن آباد، گرین ٹاؤن، گلبرگ ٹاؤن شپ، کینٹ، ڈیفنس، ہربنس پورہ، اچھرا، شادمان اور ٹھوکر نیاز بیگ سمیت دیگر علاقوں میں گھنٹوں بجلی کی فراہمی معطل رہی۔ بارش کی وجہ سے لائن سٹاف کو بجلی بحالی کے کام میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ لیسکو حکام کے مطابق بارش رکنے پر بحالی کا کام شروع کیا جا سکے گا۔ موسم سرما کی بارش نے شہر کا موسم حسین کر دیا ہے۔ اسموگ اور آلودگی کا خاتمہ ہوا، فضا نکھر گئی۔ شہریوں نے چٹپٹے پکوانوں کے ساتھ موسم کا لطف اٹھایا۔ لاہور میں سرما کی بھرپور بارش نے سما باندھ دیا۔ اسموگ اور آلودگی کے بادل چھٹ گئے، فضا نکھر گئی اور بارش کی بوندوں نے موسم دل فریب کر دیا۔ لاہوریوں کو بارش کا شدت سے انتظار تھا۔ تقریباً 2.5 ماہ کے وقفے سے ہونے والی بارش سے شہریوں کے چہرے کھل اٹھے۔ چھوٹے بڑے ہر عمر کے افراد نے موسم کا لطف اٹھانے کے لیے سموسے پکوڑوں کے سٹالز کا رخ کیا۔ گرما گرم چائے کا بھی دور چلا۔ زندہ دلانے اور کھائے بغیر نہیں رہ سکتے، ٹھیک ہے، تو موسم کا انجوائے کرتے ہوئے ہم ظاہری بات ہے پھر بائٹ کا رجحان کریں گے مارکیٹ میں کھانا پینا۔ موسم کی شدت کھینچ لائی ہے، بڑے بازار میں آئے ہیں، پکوڑے کھائے بھی ہیں۔ بارش کے باوجود سردی معمول کے مطابق ہے۔ دن کا کم سے کم درجہ حرارت 14 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جمعرات کی شام بارش برسانے والا دوسرا سسٹم شہر کی حدود میں داخل ہوگا، جو 3 روز تک بارش برسائے گا۔ بیوروکریسی میں تبادلوں کی ٹرین چل پڑی، سیکٹری بلدیات نور الامین مینگل کو تبدیل کر کے سیکٹری سپورٹس بنا دیا گیا۔ ڈاکٹر نعیم رؤف سیکرٹری لوکل گورنمنٹ، احمد رضا سرور کو سیکرٹری قانون تعینات کر دیا گیا، منظور حسین ناصر کو سیکرٹری ٹرانسپورٹ اور محمد الیاس کو ممبر بورڈ آف ریونیو لگا دیا گیا ہے۔ بیوروکریسی میں بڑے پیمانے پر تبادلے کر دیے گئے، سیکٹری بلدیات نور الامین مینگل کو تبدیل کر کے سیکٹری سپورٹس بنا دیا گیا، ڈاکٹر نعیم رؤف کو سیکٹری لوکل گورنمنٹ کا چارج دے دیا گیا، جبکہ راشد ارشاد کو ایڈیشنل سیکٹری لوکل گورنمنٹ تعینات کیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق محمد الیاس کو ممبر بورڈ آف ریونیو لگا دیا گیا۔ سیکٹری کوآپریٹو احمد رضا سرور کو تبدیل کر کے سیکٹری قانون بنا دیا گیا۔ عثمان علی خان کو ڈی جی آرکیولوجی اور جواد اکرم کو سیکٹری اوقاف تعینات کیا گیا۔ منظور حسین ناصر کو سیکٹری ٹرانسپورٹ
اور ذیشان جاوید کو چیف آپریٹنگ آفیسر ٹیوٹا تعینات کیا گیا. فواد ہاشم ربانی کو سیکرٹری کوآپریٹو تعینات کیا گیا. سمیرہ سمد کو سیکرٹری سوشل ویلفیئر اور ناصر اقبال ملک کو سیکرٹری MPDT تعینات کیا گیا. وجی اللہ کنڈی کو سیکرٹری لٹریسی اور محمد یعقوب کو ممبر CMIT لگایا گیا. سدرا سلیم کو ڈپٹی سیکرٹری ہوم کا چارج دیا گیا. بلال سلیم کو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو رحیم یار خان. سیف اللہ ساجد کو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو وہاڑی تعینات کیا گیا. وقار علی کو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو اٹک اور عمر افتخار شرازی کو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو خانیوال لگایا گیا. عامر عتیق خان کو سیکرٹری لوکل گورنمنٹ جنوبی پنجاب اور ناصر جمال لدھیانہ کو سیکرٹری لائف سٹاک جنوبی پنجاب تعینات کیا گیا. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو وہاڑی اشفاق الرحمان اور محمد الطاف بلوچ OSD لگا دیے گئے. وزیر اعظم کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس ہوا. وزیر اعظم نے گلبرگ سے موٹر وے ایلیویٹڈ ایکسپریس وے منصوبے کی منظوری دے دی. وزیر اعلیٰ اور LDA حکام نے 8 کلب روڈ پر ویڈیو لنک اجلاس میں وزیر اعظم کو ایلیویٹڈ ایکسپریس وے منصوبہ کے متعلق بریفنگ دی. چیف سیکرٹری پنجاب، چیئرمین PND سمیت اعلیٰ افسران موجود تھے. DG LDA، چیف انجینئر LDA نے بریفنگ دی. وزیر اعظم کو گلبرگ سے موٹر وے 10.6 کلومیٹر منصوبے کے متعلق آگاہی دی گئی. منصوبے پر 61 ارب روپے کی لاگت آئے گی. وزیر اعظم نے منصوبے کو تیزی سے مکمل کرنے کی ہدایت بھی کی ہے. پنجاب حکومت کا نیا ترجیحی منصوبہ ایلیویٹڈ ایکسپریس وے شروع ہونے سے قبل ہی مہنگا ہو گیا. تعمیراتی میٹیریل کے سرکاری ریٹ ریوائز ہونے سے لاگت میں 11 ارب کا اضافہ ہو گیا. LDA نے ایلیویٹڈ ایکسپریس وے منصوبے کے PC1 پر نظر ثانی شروع کر دی ہے. اس سے قبل منصوبے پر مجموعی طور پر 50 ارب لاگت آ رہی تھی. 45 ارب کنسٹرکشن لاگت جبکہ 5 ارب لینڈ ایکوزیشن تھی. 1 جنوری سے محکمہ فائنانس کے لاگو شدہ نئے ریٹ سے لاگت میں ہوش ربا اضافہ ہوا. اضافے سے منصوبہ 50 ارب سے 61 ارب تک پہنچ گیا. LDA منصوبے کی بنیادی لاگت میں اضافے کی منظوری گورننگ باڈی اور حکومت پنجاب سے لی گئی. LDA نے منصوبہ فروری 2022 میں شروع کرنے کا عندیہ دے رکھا ہے. منصوبے کے لیے پنجاب حکومت کے ساتھ مل کر اسٹیٹ بینک سے قرض لینے کا فارمولا طے ہونا باقی ہے. انجینئرنگ ونگ LDA کے مطابق منصوبے پر پوری توجہ کے ساتھ کام جاری ہے. رواں ماہ تمام معاملات طے کر لیے جائیں گے. پنجاب حکومت پہلے 6 ماہ میں جاری ترقیاتی بجٹ کا نصف بھی خرچ نہ کر سکی. لاہور کے لیے 63 ارب کے بجٹ میں سے 25 ارب کے فنڈز جاری کیے گئے. ان میں سے بھی صوبائی ادارے صرف 10 ارب ہی خرچ کر سکے، جبکہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے اضلاع میں ترقیاتی کاموں کی رفتار تیز رہی. تحریک انصاف کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ پنجاب نے ان کی حکومت نے ماضی کی حکومتوں کی نسبت سب سے زیادہ ترقیاتی بجٹ عوامی فلاح کے منصوبوں کے لیے مختص کیا ہے، مگر رواں مالی سال کے پہلے 6 ماہ پنجاب میں مختص شدہ بجٹ کے مقابلے میں 50% فنڈز بھی خرچ نہ ہو سکا. سرکاری دستاویزات کے مطابق صوبائی اداروں کو پہلے 6 ماہ میں 300 ارب سے زائد کا بجٹ جاری کیا گیا، جس میں صوبائی ادارے پہلے 6 ماہ میں صرف 162 ارب روپے کا فنڈ خرچ کر سکے. لاہور کے لیے 63 ارب کے بجٹ میں سے 25 ارب کا فنڈ جاری کیا گیا. اس میں سے بھی صوبائی ادارے صرف 10 ارب روپے خرچ کر سکے. دوسری جانب وزیر اعلیٰ کے ضلع ڈیرہ غازی خان میں فنڈز کے استعمال کی شرح 32% اور وزیر اعظم کے ضلع میاں والی میں اب تک 28% بجٹ خرچ ہو چکا ہے. میٹروپولیٹن کارپوریشن کے زیر نگرانی ترقیاتی اسکیموں کا معاملہ شہر میں 73 جاری ترقیاتی اسکیمیں بقایا جات کی عدم ادائیگی کے باعث التوا کا شکار ہو گئی. جاری ترقیاتی اسکیموں کو مکمل کرنے کے لیے 1 ارب 26 کروڑ 48 لاکھ کی ادائیگیاں درکار ہیں، جو کہ تاحال نہیں کی جا سکیں. میٹروپولیٹن کارپوریشن کی شہر میں جاری 73 ترقیاتی اسکیمیں فنڈز کی عدم ادائیگی کے باعث مکمل نہیں کی جا سکیں. جاری ترقیاتی اسکیموں کو 1 ارب 26 کروڑ 48 لاکھ کی ادائیگی تاحال نہیں کی گئی. ذرائع کے مطابق فنڈز کی عدم ادائیگی کے باعث تاحال اسکیموں کو مکمل نہیں کیا جا سکا. 2 ارب 35 کروڑ 19 لاکھ لاگت کی 324 جاری ترقیاتی اسکیموں میں سے 223 مکمل کی گئیں، جبکہ 73 اسکیمیں ابھی بھی سست روی کا شکار ہیں. جاری ترقیاتی اسکیموں کو 2 ارب 35 کروڑ 19 لاکھ میں سے تاحال 1 ارب 8 کروڑ 95 لاکھ کی ادائیگی ہی کی جا سکی ہے. سالانہ ترقیاتی پروگرام 2020-21 کے تحت جاری 81 اسکیموں میں سے صرف 16 اسکیمیں مکمل کی گئیں، جبکہ 65 اسکیمیں التوا کا شکار ہیں. HEC کی پابندی کے باوجود لاہور کے 10 سرکاری کالجز میں MPhil کے داخلوں کی اجازت دے دی گئی. محکمہ ہائر ایجوکیشن پنجاب نے کالجز کو داخلوں کے لیے NOC بھی جاری کر دیا ہے. ہائر ایجوکیشن کمیشن اور محکمہ ہائر ایجوکیشن پنجاب آمنے سامنے آ گئے.
हायर एजुकेशन कमीशन ने कॉलेजेस में एमफिल और पीएचडी के दाखिलों पर पाबंदी आयद की है और इन डिग्रियों को गैर कानूनी करार दिया है। ताहम एचईसी की पाबंदियों के बावजूद लाहौर के 10 सरकारी कॉलेजेस में एमफिल में दाखिलों की इजाजत दी गई है। हायर एजुकेशन कमीशन और महकमा हायर एजुकेशन पंजाब के दरमियान नए तनाज़े से कॉलेजेस के प्रिंसिपल परेशानी में मुब्तला हैं। इस ज़मन में डीपीआई कॉलेजेस पंजाब का मौक़िफ़ है कि कॉलेजेस को एनओसी जारी होने के बाद मामला दोबारा ज़ेर बहस लाया जाएगा। एचईसी के फैसले का जायजा लिया जाएगा। शहर में सुई गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। लाहौर में सुई गैस की तलब 30 मिलियन क्यूबिक फीट इजाफे से 240 मिलियन क्यूबिक फीट तक पहुंच गई। बहार कॉलोनी के मकीनों ने सुई गैस की लोड शेडिंग पर एहतजाजी मुजाहिरा किया। सुप्रीम कोर्ट ने कैंटोनमेंट बोर्ड्स को प्राइवेट स्कूलों की बंदिश से रोक दिया। लाहौर के 1100 स्कूलों को बंद न करने के अहकाम जारी कर दिए गए। अदालत ने कैंट बोर्ड इंतजामिया से जवाब तलब करते हुए मुकदमे की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने कैंटोनमेंट बोर्ड्स में प्राइवेट स्कूलों को बंद करने से रोकने के अहकाम जारी करते हुए कैंट बोर्ड्स इंतजामिया से जवाब तलब कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट में 42 कैंट बोर्ड्स में प्राइवेट स्कूलों की बंदिश पर दायर मुकदमे पर समाअत हुई। अदालत में प्राइवेट स्कूलों के वकील कलब हसन ने मौकिफ पेश किया कि अदालत उज़्मा ने स्कूलों का मौकिफ सुने बगैर फैसला किया। बोर्ड्स की हुदूद में कायम 30,000 प्राइवेट स्कूलों की बंदिश से 37 लाख तुलबा का मुस्तकबिल दाव पर लग गया है। अदालत में वालिदैन के वकील हामिद खान ने अपने दलाइल पेश करते हुए कहा कि अदालत ने असल केस रिहायशी प्लॉट पर स्कूल बनाने का था। केस में मौकिफ सुने बगैर अदालत ने सख्त फैसला सुनाया। वकला की इस्तदा पर अदालत ने स्कूलों को बंद करने से रोक दिया है और कैंट बोर्ड्स की इंतजामिया से जवाब तलब करते हुए मुकदमे की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई है। शहर की अदालतों में अहम केसेस की समाअत का हवाला इस रिपोर्ट में देखिए। बैंकिंग कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की अबूरी जमानतों में तौसीक का तहरीरी फैसला जारी कर दिया, जिसमें कहा गया है कि FIA ने ताहाल तफ्तीश मुकम्मल नहीं की और अबूरी चालान में बैंकर्स का रोल वाजे नहीं किया। अदालत ने करार दिया कि जब तक बैंकर्स का किरदार वाजे नहीं होता उस वक्त तक अदालती दायरे इख्तियार पर बहस मुकम्मल नहीं हो सकती। मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की 200 केनाल अराजी की लीज में अरबों रुपए की बेज़ाब्तियों का केस। स्पेशल जज सेंट्रल FIA कोर्ट ने साबिक चेयरमैन मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड आसिफ हाशमी समेत 30 मुल्जिमान की अबूरी जमानत में 21 जनवरी तक तौसीक कर दी। स्टेज अदाकाराओं की नाजेबा वीडियोस बनाने के स्कैंडल में अहम पेशरफ सामने आई है। अदाकारा खुशबू समेत दीगर मुल्जिमान की मुतासरा खवातीन के साथ सुलह हो गई। अदालत ने आइंदा समाअत पर फरीकैन को बयान कलमबंद कराने के लिए तलब कर लिया। और शहर में 7 स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाने का फैसला कर लिया गया। महकमा खजाना ने कॉम्प्लेक्स के लिए 1 अरब 76 करोड़ रुपए जारी कर दिए। पंजाब हुकूमत ने लाहौर शहर में खेलों की सरगर्मियां बढ़ाने के लिए 7 स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स बनाने का फैसला किया है। इस हवाले से महकमा खजाना ने 1 अरब 76 करोड़ रुपए की ग्रांट जारी कर दी। स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स रक्षादरा के इलाके में सब्जाजार, सिंगापुर, चाइना स्कीम और ताजपुर में तामीर किए जाएंगे। शालामार, टाउनशिप और केनाल बैंक में भी स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स तामीर किया जाएगा। महकमा खजाना ने मज़कूरा ग्रांट महकमा स्पोर्ट्स के अकाउंट में मुंतकिल कर दी है। लाहौर पुलिस तहरीके लब्बैक का धरना तो नहीं रोक सकी, लेकिन 2 करोड़ की बरयानी खा गई। पंजाब हुकूमत ने पुलिस को खाने की मद में 10 करोड़ के फंड जारी कर दिए। नाअहली के बावजूद शेर जवानों की बरयानी के लिए पंजाब पुलिस को 10 करोड़ रुपए मिल गए। तहरीक लबैक के मार्च को रोकने में नाकाम रहने वाली पंजाब पुलिस ने खाने की मद में फंड्स मांगे थे। महकमा खजाना ने डिमांड के मुताबिक 10 करोड़ रुपए जारी कर दिए हैं। लाहौर पुलिस के जवानों ने धरने के दौरान 2 करोड़ रुपए की बरयानी खाई थी। 8 करोड़ रुपए के फंड्स गुजरावाला, शेखोपुरा, सियालकोट, गुजरात, जहलम, रावलपिंडी समेत दीगर अजला को जारी किए जाएंगे। तहरीक लबैक के मार्च को रोकने के लिए 15 रोज में मुख्तलिफ शहरों में नफरी तैनात की गई थी। IG पंजाब के हुक्म पर मुताल्लिका अजला को फंड्स जारी होंगे। पंजाब हुकूमत तामीराती मटीरियल महंगा फरोख्त करने वालों के खिलाफ भी एक्शन लेगी। पंजाब हुकूमत ने मुनाफाखोरी और जखीरा अंदोजी के तरमीम शुदा एक्ट की मंजूरी दे दी। पंजाब हुकूमत तरमीम करदा एक्ट के तहत अब तामीराती मटीरियल महंगा फरोख्त करने वालों के खिलाफ भी एक्शन लेगी, जिसके लिए नए कानून में तरामीम की बाकायदा मंजूरी दे दी गई है। तरमीम शुदा एक्ट के तहत हुकूमत की जानिब से मुकर्रर करदा नरखों पर ही तामीराती मटीरियल की फरोख्त होगी। नए तरमीम शुदा कानून में हुकूमत सीमेंट और ईंटों की बढ़ती हुई कीमत को काबू में लाएगी। हुकूमती नरखों के बरअक्स तामीराती मटीरियल की फरोख्त पर 1 लाख जुर्माना और 3 साल तक कैद होगी। नए तरमीम शुदा एक्ट के तहत वजीर आला पंजाब प्राइस कंट्रोल काउंसिल के चेयरमैन होंगे। हुकूमत मुनाफाखोरी और जखीरा अंदोजी की रोकथाम के लिए तरमीम करदा एक्ट के तहत कार्रवाई करेगी।
بزدار حکومت بھی شہباز شریف کے نقش قدم پر چل پڑی۔ بزدار حکومت نے پک اینڈ چوز کی بنیاد پر جونیئر افسران کو ڈی سی لگا دیا۔ 36 میں سے 22 اضلاع میں گریڈ 18 کے افسر ڈی سی تعینات ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ جونیئر افسران کو ڈی سی لگانے سے سینئر افسران کی حق تلفی ہونے لگی۔ گریڈ 19 کے ڈی ایم جی افسر اور پی ایم ایس افسر منہ تکتے رہ گئے، جبکہ پنجاب حکومت نے گریڈ 18 کے افسران کو گریڈ 20 کی سیٹ پر تعینات کر دیا۔ محکمہ تعلیم اور ہیلتھ کے سینئر افسر جونیئر ڈی سی کے ماتحت کام کرنے پر مجبور ہیں۔ ڈی سی لاہور عمر شیر چٹھا گریڈ 18 کے افسر ہیں، لیکن گریڈ 20 کی سیٹ پر تعینات ہیں۔ ڈی سی قصور فیاض احمد موہل بھی گریڈ 18 کے افسر ہیں۔ ڈی سی شیخوپورہ رانا شکیل اسلم، ڈی سی ننکانہ صاحب زاہد پرویز، ڈی سی سیالکوٹ طاہر فاروق، ڈی سی چکوال بلال ہاشم جونیئر افسر مگر سینئر سیٹ پر براجمان ہیں۔ اسی طرح ڈی سی سرگودا اصغر جویا، ڈی سی خوشاب حمزہ سالک، ڈی سی میاوالی خرم شہزاد، ڈی سی فیصل آباد علی شہزاد بھی گریڈ 18 کے افسر ہیں۔ ڈی سی ٹوبا ٹیک سنگھ عمر جاوید، ڈی سی جھنگ شاہد عباس، ڈی سی چنیوٹ محمد آسم جاوید، ڈی سی خانیوال آغا ظہیر عباس شیرازی بھی جونیئر افسر ہیں۔ ڈی سی لودھرا شعیب علی، ڈی سی اوکاڑا محمد علی اجاز، ڈی سی پاک پتن احمد سہیل کیفی، ڈی سی بہاول نگر محمد وسیم، ڈی سی رحیم یار خان مہتاب نسیم اظہر اور ڈی سی ڈی جی خان ذیشان جاوید جونیئر افسر مگر سینئر پوسٹ پر تعینات ہیں۔ ڈی سی مظفر گڑھ سید موسیٰ رضا اور ڈی سی راجن پور احمر نائک بھی گریڈ 18 کے افسر ہیں۔ لاہوریوں کو دودھ کے نام پر کیمیکل پلانے والوں کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی سرگرم ہے۔ کیمیکل سے دودھ بنانے والے یونٹ پر چھاپہ مارا گیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے قصور روڈ پر کیمیکل سے دودھ بنانے والے یونٹ پر چھاپہ مارا۔ پاؤڈر، ٹی وائٹنرز اور کیمیکلز کی مدد سے دودھ تیار کیا جا رہا تھا۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے رکشہ ٹرالی سے محلول سپلائی کرنے کا سراغ لگا کر مضر صحت محلول کو دودھ کے نام پر رائیونڈ سے ملحقہ علاقے میں سپلائی کیا جانا تھا۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ صحت دشمن عناصر زیادہ منافع کی لالچ میں ممنوعہ اجزاء کو دودھ نما محلول بنا کر فروخت کرتے ہیں۔ شہریوں کو ملاوٹ سے پاک دودھ کی فراہمی کے لیے ڈیری سیفٹی ٹیمز 24 گھنٹے مصروف عمل ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے پاک فیڈریشن اسپین کے صدر ثاقب طاہر کی ملاقات ہوئی۔ مسلم لیگ کاف کے سینئر رہنما چودھری طاہر کھٹالہ بھی ملے۔ چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ حکومت اوورسیز پاکستانیوں کے لیے مثالی اقدامات اٹھا رہی ہے۔ رہنماؤں کے درمیان پنجاب اسمبلی میں ملاقات ہوئی۔ پارٹی امور اور قومی معاملات کے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر پرویز الہی نے کہا بطور اتحادی حکومت کے ساتھ مل کر احسن انداز سے ملکی مسائل حل کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ شہر بھر میں ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ کی تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ بلاول ہاؤس میں بلاول بھٹو نے سالگرہ کا کیک کاٹا۔ مخدوم ہاؤس، ماڈل ٹاؤن اور سیشن کورٹ میں بھی بھٹو کی سالگرہ منائی گئی۔ بلاول ہاؤس میں پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو شہید کی سالگرہ کی تقریب ہوئی۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے پارٹی رہنماؤں کے ہمراہ کیک کاٹا، جس کے بعد بلاول بھٹو کی سربراہی میں پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اور فیڈرل کونسل کا اجلاس ہوا۔ آصف علی زرداری اور فریال تالپور نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ حکمران ناکام ہو چکے ہیں، پیپلز پارٹی عوام کی آواز بنے گی۔ مخدوم ہاؤس ماڈل ٹاؤن میں بھی بھٹو کی سالگرہ کی تقریب ہوئی۔ عبدالقادر شاہین، جمیل احمد نورانی، ملک شاہ محمد چنر، رانا محمود، سلیم مغل سمیت پارٹی رہنماؤں اور جیالوں نے شرکت کی۔ سیشن کورٹ میں منصور الرحمان آفریدی اور مون کھوکھر نے بھٹو کی سالگرہ کی تقریب کا اہتمام کیا، جس میں سابق گورنر لطیف کھوسہ سمیت سینئر وکلاء نے خصوصی شرکت کی۔ خرم لطیف کھوسہ، راؤ سمیع، برہان معظم ملک، رانا اسد اللہ خان، مقدس طاہرہ، راشد قصوری، رانا مشہود احمد خان، وجیہ اللہ خان، ندیم نواز بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ شہر میں وقفے سے بارش کے باعث دن بھر ٹریفک سست روی کا شکار رہی۔ چیف ٹریفک آفیسر سید منتظر مہدی نے مختلف شاہراہوں کا دورہ کرتے ہوئے انتظامات اور ٹریفک کی روانی کا جائزہ لیا۔ سی ٹی او لاہور نے سگیاں پل، بند روڈ، بابو صابو، ٹھوکر نیاز بیگ، ڈیفنس روڈ، رائیونڈ روڈ، مولانا شوکت علی روڈ، ٹاؤن شپ کوٹ لکھپت، پیکو روڈ اور والٹن روڈ کا دورہ کیا۔ سید منتظر مہدی نے مختلف پوائنٹس پر ٹریفک وارڈنز کو بریفنگ دی اور سخت سردی اور بارش میں ڈیوٹی کرنے پر ان کی حوصلہ افزائی کی۔ سی ٹی او نے متعدد وارڈنز کو ٹریفک کی روانی پر شاباش دیتے ہوئے انہیں تعریفی اسناد دینے کا بھی اعلان کیا۔ چیف ٹریفک آفیسر کا کہنا تھا کہ بارش کے دوران وارڈنز ٹریفک کی روانی کو یقینی بنائے ہوئے ہیں، تاہم لفٹرز اور بریک ڈاؤنز نشیبی علاقوں پر موجود ہیں۔ بارش کی صورتحال کے پیش نظر تمام سرکل افسران واسطہ انتظامیہ سے مسلسل رابطے میں۔
पुलिस का है फर्ज मदद आपकी। बारिश के मौसम में डॉल्फिन और PRU शहरियों की खिदमत में पेश के बावजूद डॉल्फिन और PRU शहरियों की जिंदगी महफूज बनाने के लिए शाहराहों पर रवां दवा रहे। SPU डॉल्फिन की हिदायत पर सुपरवाइजरी ऑफिसर्स शहरियों की मदद के लिए खुद सड़कों पर मौजूद रहे। बारिश, फिसलन और शाहराहों पर फंसे शहरियों को हर किस्म की सर्विसेज फराहम की। SP डॉल्फिन के मुताबिक डॉल्फिन और PRU शहर भर की मुख्तलिफ शाहराहों पर शहरियों की मदद करते नजर आए। बारिश के दौरान मुख्तलिफ शाहराहों पर बच्चों, बुजुर्गों और फैमिलीज की गाड़ियों के मैकेनिकल नकाइस भी दूर किए गए। अलहाज ऑटोमोटिव प्राइवेट लिमिटेड और यूरो ऑयल की जानिब से रॉयल स्विस होटल में प्रोटोन जेन्युइन ऑयल की लॉन्चिंग तकरीब। प्रोटोन कारों में खुसूसी इस्तेमाल के लिए पेट्रोनास की जानिब से प्रोटोन जेन्युइन ऑयल लॉन्च किया गया। तकरीब में CEO यूरो ऑयल सुहेल अहमद, GM यूरो ऑयल माजिद मकबूल, रीजन डायरेक्टर प्रोटोनास ब्राक समेत दीगर ने खुसूसी शिरकत की। यूरो ऑयल जो कि पाकिस्तान में पेट्रोनास का खुसूसी डिस्ट्रीब्यूटर है, पेट्रोनास लुब्रिकेंट्स बैनुल-अक़वामी सतह पर मजबूत और मुस्तहकम मौजूदगी के हामिल जाने जाते हैं जो आला कारकर्दगी वाली गाड़ियों को ताकत फराहम करते हैं। CEO यूरो ऑयल सुहेल अहमद का कहना था कि पेट्रोनास 1989 से प्रोटोन गाड़ियों के लिए बाज़ाब्ता फ्लेवर्ड सोल्यूशन मुहैया कर रहा है। उन्होंने कहा कि अलहाज पाकिस्तान में प्रोटोन गाड़ियों के इजरा के बाद से पाकिस्तान में बेहतरीन सनती मयार और मेंटेनेंस के हल मुतारिफ करवाने के लिए ठोस इक़दामात के ज़रिए मुसलसल कोशां हैं। उन्होंने कहा कि प्रोटोन जेन्युइन ऑयल को जदीद API ग्रेड के साथ पेश किया गया ताकि प्रोटोन की एवॉर्ड याफ्ता पावर ट्रेन की कारकर्दगी में इजाफा किया जा सके। खेल के मैदान से खबर ये है कि सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के ज़ेरे एहतमाम जारी आमिर जैकब मेमोरियल बैडमिंटन टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल मरहले के मैचेस शुरू। DG एंटी करप्शन गौहर नफीस और सखी सरवर की जोड़ी ने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। निशा पार्क जिम्नेजियम हॉल में खेले जा रहे टूर्नामेंट के पहले क्वार्टर फाइनल मैच में DG एंटी करप्शन गौहर नफीस और सखी सरवर की जोड़ी ने मैच अपने नाम किया।